हेलो। हेलो। हाँ भाईजान, बात करिए। बात कर। ये नेटवर्क है भाईजान? मेरे तरफ तो नेटवर्क है, मैंने भी आपको वापस किया तो आपका कॉल ही नहीं लगा। नहीं जी, हमारे बैटरी लो है। अच्छा ये अच्छा लीजिए ना, बात करिए ना। एक भाईजान है, भोले भाले हैं, अच्छा कुछ अच्छा, लाओ जानकारी चाह रहे हैं। लाओ बात कराओ। हाँ, अस्सलाम वालेकुम। जी भाईजान, क्या नाम है आपका? मेरा नाम मोहम्मद फजल रहमान है। मोहम्मद फजल रहमान। फजलुर रहमान। हाँ। अच्छा अच्छा जी, आपका मसलक? मसलक जी मसलक देवबंदी। मसलक देवबंदी। हाँ अच्छा अच्छा, जमात से ताल्लुक रखते हैं, तबलीगी जमात से? हाँ, रखते हैं। अच्छा अच्छा, मौलाना है, मुफ्ती हैं? कुछ नहीं, हम तो ऐसी हैं, आम अच्छा आदमी हैं। अच्छा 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 जी, फरमाइए क्या कहना चाह रहे थे? सबसे पहले ये बताइए, हमको आपको सलाम किया, सलाम का जवाब क्यों नहीं मिला मुझे? सलाम सिर्फ आशिक रसूलों को देता हूँ, सलाम का जवाब और किसी को नहीं? तो नहीं। दुनिया किसी को सलाम करना जायज नहीं समझते आप? नहीं नहीं नहीं, हम किसी बदमजहब बदअकीदे को या बदअकीदों के साथ रहने वालों को हम सलाम कलाम नहीं करते, हम ना उनके लोग सलाम का जवाब देते हैं। हम कैसे कैसे बदल के हम लोग हो गए, बताइए। भाई आपने खुद ही कहा कि देवबंदी हैं आप। हाँ, तो देवबंदी देवबंदी क्या चार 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 मसलक है? क्या? अरे चार मसलक है कि नहीं? आपका आपका नहीं, जो ये इधर सुनिए। आप हिंदू को हिंदू नहीं कह सकते हैं, काफिर को काफिर नहीं कह सकते हैं, इसलिए अगर काफिर अगर कलमा पढ़ ले तो वो मुसलमान हो सकता है। तो तुम फिर लेकिन आप इधर जो है, सुनिए, हम तो काफिर एक नहीं है। मिनट एक मिनट एक मिनट, आप अपने चचा की लड़की को बहन नहीं कह सकते? क्या पता कब उससे शादी हो जाए, कभी वो बीवी आपकी बन जाए। आप अपने मामू की लड़की को अपनी बहन नहीं कह सकते? क्या पता कब वो आपके निकाह में दे दें, तो तो फिर आपको जोरू बन जाए, सुनिए है सुनिए ना? सुनिए और आप अपने सुनिए आप को सुनिए। मुसलमान नहीं कह सकते? क्या पता कब काफिर हो जाएं। आप ना, अपने वालिद को मुसलमान नहीं कह सकते? क्या पता वो कब काफिर हो जाएं, फिर जाएं इस्लाम से। आपके उस्ताद को सुनिए। तुम मुसलमान नहीं कह सकते? क्या पता वो कब काफिर हो जाए, कुफ्र के घाट उतर जाए। समझे? हाँ, तो एक बात बताइए सर, आप अपना इतना बताइए। आप जब खुद ही कह रहे हैं, जो अपने आप को आप नहीं कह सकता तुमने जो ये दलील मुसलमान। पेश की है कि किसी काफिर को काफिर नहीं कह सकते, किसी हिंदू को हिंदू नहीं कह सकते, जरा एक दलील पेश करो जरा मुझे। तो टूटी फूटी लंगड़ी लूली अपाहिज कैसी भी हो, कच्ची से कच्ची दलील पेश करो। हम आपको इसीलिए न पूछ रहे हैं, आप पढ़े लिखे अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ, सुनिए, हम आपसे ये पूछ रहे हैं, अगर कोई काफिर अगर कलमा पढ़ ले तो वो मुसलमान बन सकता है कि नहीं? कलमा पढ़ने के बाद उसको मुसलमान कहा जाएगा, कलमा पढ़ने से पहले नहीं। तो हम कल इधर सुनिए, हम अगर देवबंदी हम कलमा पढ़े हैं कि नहीं? नहीं नहीं नहीं, तुम्हारे कलमा पढ़ने का कोई फायदा नहीं है। क्यों? तुम लोग मैंने गुस्ताखे रसूल हो, कलमा पढ़ के भी लोग काफिर हो जाते हैं। मालूम नहीं है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद नबवी से 550 इंसानों को निकाला था? नहीं मालूम है? वो नमाज पढ़ने आए थे ना के मंदिर में पूजा करने के लिए, समझे? वो दाढ़ी वाले थे ना के चोटी वाले, इंटीने वाले। हम रसूल को नहीं मानते क्या? नहीं जनाब, आप नहीं मान, आपकी बात नहीं कर रहा हूँ मैं, आपकी जमात की बात कर रहा हूँ। आप अकेले हो? हाँ हाँ, अकेले हैं। आप अभी तो आप कह रहे थे तुम देवबंदी हो, तो देवबंदी सारे देवबंदी एक ही टोले में आएंगे। हाँ जी, जितने भी देवबंदी हैं और सब के सब एक ही कैटेगरी में आएंगे, एक ही सफ में आएंगे, एक ही जमात में आएंगे, एक ही गिरोह में आएंगे। तो तुम भी उसी गिरोह में शामिल हो, तुम भी उसी काफिले में शामिल हो, है ना? तुम भी उसी ईमान लूटने वाली सफ में हो जो लोग ईमान लूटते हैं। हम लोग ईमान लूटते दुनिया हैं। का माल चुराने वाला माफ हो सकता है, समझे? दुनिया का माल चुराने वाला अगर वो माफ कर दे जिसका माल चुराया है, ठीक है? अगर मुसलमान है तो वो माफ हो जाएगा, उसका गुनाह भी माफ हो जाएगा, बड़े बड़े गुनाह माफ हो जाएंगे, जानी का भी गुनाह माफ हो जाएगा, मगर काफिर का कुफ्र और मुशरिक का शिर्क माफ नहीं होगा। मालूम है ना? मगर आपकी जमात के बड़े बड़े बुजुर्ग एक नंबर के खतरनाक वाले काफिर हैं, थानवी, ननौतवी, अमेठवी, गंगोही, ये आपके चार अकाबिर बदतरीन। हाँ, आपसे बदतमीजी वाली बात नहीं बताइए। आप तो नहीं, मैं बदतमीज नहीं बोल रहा हूँ, हकीकत बोल रहा हूँ। हकीकत को बोलना ये कोई बदतमीजी नहीं है जनाब। सुनिए ना, हकीकत अदब के दायरे में ही मैंने बोला है। आप सुनिए, अदब के दायरे में बोला, हम भी आपसे अदब के दायरे में। हम आपको क्या बतलाए
जो काफिर को काफिर नहीं कह सकते हैं, जो अगर कब वो कहाँ लिखा है? मैं वही तो सबूत मांग रहा हूँ आपसे, कहाँ लिखा है कि लंगड़ी लूली या पाहिट कैसी भी दलील हो आपके पास, दो मुझे। कच्ची से कच्ची कोई भी दलील है आपके पास तो आप मुझे दीजिए। जैसे हम दलील पेश कीजिए, सबूत पेश कीजिए कि किसी काफिर को काफिर नहीं कह सकते। हालांकि मैंने इनसे मना किया था कि मैं सफर में हूँ, अभी कहीं पे हूँ, मैं भी बात नहीं कर सकता हूँ, और जो मेरे साथ में थे वो बेचारे कट गए, इनका कॉल नहीं लगा तो अब मुझे ही बात करनी पड़ी। नहीं तो कहते कि देखो तुम्हारे बरेलवी बात नहीं करते हैं। बस ये सोच के मैंने बात की आपसे। हाँ, तो एक मुझे कच्ची से कच्ची दलील आप पेश कर दीजिए, दे दीजिए कि भाई यहाँ ये हदीस है, ये सबूत है, ये दलील है, इस वजह से जो है हम किसी हिंदू को हिंदू नहीं कह सकते, किसी काफिर को काफिर नहीं कह सकते। बस एक छोटी सी दलील दीजिए कहीं से भी। दलील तो भेज देंगे, हम तो उतना पढ़े लिखे अभी दे दीजिए, नहीं तो नहीं दे सकते ना। अगर आपकी जमात का कोई उलमा बड़े से बड़ा हो तो आप लाइन पे ले लीजिए उसको। हम तो इजाजत दे रहे हैं, छूट दे रहे हैं, जब हम बात कर सकते हैं तो आप भी बात कराइए किसी से। हाँ हम बात करा रहे हैं, बस 10 मिनट में आपको कॉल लगा रहे हैं, 10 मिनट के अंदर। नहीं तो लाइन पे ही रहिए, ऐसे लीजिए, ऐसे नहीं। अगर कॉल कट करके करोगे मैं नहीं उठाऊंगा तुम्हारा कॉल अब। ऐसे ही लाइन पे लो, मैं नहीं उठाऊंगा तुम्हारा कॉल अब। ना तो मैं तुम्हारा कॉल उठाऊंगा और ना करूंगा मैं। ऐसे ही लाइन पे लो। लाइन पे ले रहे हैं, उसको बुला रहे हैं, यही है मेरा इमाम साहब जो है, उनसे ही आपको डायरेक्ट बात करा देते हैं। हाँ बिल्कुल बात कराइए ऐसी। हाँ, और कॉल मत काटना, कॉल मत काटना, नहीं बगैर कॉल काटे। नहीं काटेंगे। हाँ तो जल्दी से बात करा दीजिए। हाँ ठीक। हाँ तब तक मुझे इनसे बात अगर कॉल काटोगे, हाँ लाओ बात कराओ। लो इमाम से इनको बात करो, इमाम साहब को बुला रहे हैं, लो बात करो। जी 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 बात करो, इमाम साहब बोले रहे जी हेलो भाईजान। हाँ जी भाईजान, क्या नाम है आपका? ये मोहम्मद यूसुफ है जी। मोहम्मद यूसुफ। हाँ जी भाईजान, हम ही लाइन पे लगवाए हैं। आप इमाम हैं इनके? हाँ आप नहीं इनके नहीं इमाम? भाईजान, आ रहे हैं। आ रहे हैं? हाँ बुलाने गए। अच्छा अच्छा जी हमारा नंबर तो आपके पास होगा भाईजान। हाँ हाँ है। ये सब भोले भाले लोग हैं भाईजान, समझे ना। हाँ हाँ भोले भाले हैं, बेचारे अनजान हैं, धोखे में हैं। 85% से ज्यादा लोग धोखे में हैं ये। जी क्या हुआ इमाम साहब, कहाँ चले गए? नहा रहे हैं, अभी हो चुके नहाने हो गए। और कोई लाइन पर है क्या भाईजान? नहीं और कोई लाइन पर नहीं है। अगर और कोई लाइन पर होता तो मैं बात ही नहीं करता, क्योंकि मैं कहीं आया हुआ हूँ। जी हाँ फिर वही बात करते जो मेरे साथ लाइन पर थे। हाँ अरे भाईजान, फारूक रजा भाई का नंबर है आपके पास? है ना? फारूक रजा भाई मुंबई वाले, बॉम्बे वालों का? हाँ हाँ है। अरे यार देखो ना, इन्हें कहाँ चले गए ये। आ रहे हैं भाईजान यार। हाँ जी, तो इनको समझाओ, बताओ कहाँ उल्टी कहानी पढ़ाते हैं इन लोगों को यार। लीजिए भाई ये 2 मिनट रुक ना, कंट्रैक्ट लेने पर पगला यहाँ जिन हदीस से दलील रहमान था नहीं मनते। क्या हुआ? यार है भाईजान यार। अच्छा अच्छा बुला रहे हैं। अच्छा जी लाइन पर रहिए। बहरहाल इन लोगों को आप समझाइए, बताइए कि जिस टाइम जो जैसा होगा उसको वैसा ही कहा जाएगा। ये हमारा बात नहीं मान रहे भाईजान, समझे? वरना मैंने इनको इनकी आवाज में, इनके अंदाज में समझा दिया कि अगर इनके चाचा की लड़की है तो उससे निकाह जायज है इनका। समझे? हमारी बात समझ में? जी उससे इनका निकाह जायज है, तो उसको बहन नहीं कह सकते। क्या पता कल इनके चाचा इनको जवान होने के बाद अपनी लड़की इनके निकाह में दे दें। जी हो सकता है ना ऐसा? जी ये अपने मामू की लड़की को बहन नहीं कह सकते, क्या पता इनके मामू इनके निकाह में दे दें। हाँ भाई हजरत,
जी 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 भाईजान हाँ, सुन रहे हैं। ये अपने बाप को अपने आप को मुसलमान नहीं कह सकते, क्या पता ये खैर काफिर तो हैं ही हैं, मैं उनके नजदीक बता रहा हूँ कि कब काफिर हो जाएं, है ना। हाँ, गाड़ी हटा लो हजरत अपनी, हो जाएगा काम। नहीं जी, है क्या भाई, हुआ इनके इमाम साहब को? नहा रहे हैं भाईजान। यहाँ उतरेगा? यार है भाईजान यार। ना ना, मैं नहीं उतरवाना आया हूँ। कौन आप उतारो? उनके साथ में होंगे शायद, कोई है उतारने वाला? आप उतारोगे क्या? मैं तो वैसे ही आया हूँ। चल बोला। गाड़ी लेकर आया हूँ। हेलो जनाब। हेलो। मैं समझा आप उतारोगे या नहीं क्या? हाँ भाईजान। नहा रहा है इमाम साहब, नहा रहे, तो इन 2 मिनट में कॉल करने से नहीं होगा। अरे यार, अब हाँ रहने दो, इनके बस की बात नहीं है, फिर से इनका गुसल टूट जाएगा, समझे। नहीं नहीं, 2 मिनट में कॉल करा, 2 मिनट। रहने दो यार, अब मैं कहीं आया हुआ हूँ, मैं बात नहीं करूंगा। रुकिए ना भाईजान, रुकिए ना, 2 मिनट रुकिए ना। यार क्या रुकूं यार। हेलो। हेलो जी कौन साहब? अस्सलाम वालेकुम। जी कौन? जी अस्सलाम वालेकुम। जी आप कौन बोल रहे अरे जवाब तो दे दीजिए भाई साहब। हैं? बताएंगे तब ना यार, कौन बोल रहे हैं आप? मेरी बात नूर हसन रिजवी से बात हो रही है? हाँ, नूर हसन रजवी से आपकी बात हो रही है। आप कौन है वैसे? जी जी, मैं मोहतशिम बोल रहा हूँ बेंगलुरु से। तसीम बेंगलोर से। जी अच्छा अच्छा, आपका मसलक? जी। आपका मसलक, आपकी जमात? मसलक? जी। जी, क्यों जरूरी है? हाँ। क्यों? मैंने आपका एक यूट्यूब चैनल देखा था, नूर हसन रिजवी नेटवर्क से है। रिजवी नहीं है, पहले पढ़ो उसे क्या लिखा है, पढ़ा गलत है। अरे नूर हसन रजवी या रिजवी जो भी हो। लड़ाई करने कॉल किया है? क्या बात कर रहे हैं? लड़ाई करने कॉल किया है? हेलो, बोल रहा हूँ, लड़ने के लिए कॉल किया है? मेरी आवाज जा रही है आपके पास? मुझे आवाज आ रही है, मेरी आवाज नहीं जा रही उधर? नहीं, आवाज कट कट के आ रही थी आपकी। तो नेटवर्क में पहुंच जाओ। जी, तो नूर हसन रजवी से मेरी बात हो रही है। आपका चैनल है यूट्यूब में नूर हसन रजवी से। हाँ हाँ, तो क्या जी, प्रॉब्लम है आपको? बस बात ये थी कि आपके यूट्यूब में जो वीडियोस आपने हैं, जो मतलब डाले हैं उसमें यूट्यूब में, तो हम्म, आपको लगता है किसी भी हद तक सही है ये सब वीडियो? बहुत अच्छा, अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत से भाइयों को फायदा हो रहा है। फायदा हो रहा है? आप जी, मतलब फितना फैला रहे हो या फिर काम दीन के लिए काम कर रहे हैं? दीन के लिए काम करता हूँ तो अल्हम्दुलिल्लाह। दिन के लिए किसी की गीबत के लिए, किसी की गीबत करके मतलब थोड़े काम होती है। सच्चाई को बयान करना ये गीबत नहीं है। इमाम साहब भी कहते हैं कि चोरों से बचो, जानियों से बचो, लुटेरों से बचो। तो अच्छा, ये क्या उनकी बुराई है? देखो भाई, अभी तो मैं उम्मत बोलो इस हाल में है कि उनको एक आप मतलब आप मुफ्ती एक हो पल। जी, मुफ्ती हो मौलवी? मैं कुछ भी नहीं हूँ भाई, मैं कुछ भी नहीं हूँ, ठीक है। मैं मौलवी ना हूँ, मैं मुफ्ती। किसी व्हाट्सएप में आपका तो फिर मतलब आप ये कॉल काट के वीडियोस पढ़ा जाइए, था। कॉल हाँ, काट के कॉल काट के जाइए, ज्यादा क्यों? सरदर्दी करने से कोई फायदा नहीं होगा। नहीं, सुनिए सुनिए, हेलो। क्यों? इतना तो मुझे भी पता है इस्लाम के बारे में क्या चीज है, और इतना तो अच्छा, तो हमें भी मालूम है। फिर इमाम लोग, उलमा लोग ये कहते हैं कि शराब मत पियो, जुआ मत आप खेलो, महज फितना चोरी मत फैला रहे करो, हो और कुछ माँ भी नहीं बापों कर को रहे हो, मत समझे? सताओ। तो हेलो, अरे ये सब उम्मत को जोड़ो बुरे की मेरे भाई, बुराई, बुरे की बुराई करना, तोड़ने की बुरे की कोशिश ना करें। पहचान बुरे की पहचान बताना, ये कोई फितना फैलाना है? हेलो ऐसे तो शराबी लोग, जुआरी लोग, जानी लोग कहेंगे कि ये देखो इमाम लोग हेलो, फितना फैलाते हैं। शुद्धा बन हो गया। हेलो। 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 पंखा बंद करना है, नहीं नहीं जाता हूँ।
السلام علیکم. اچھا جناب، آپ کون؟ ہیلو. جی کون صاحب؟ ہیلو. جی کون بول رہے ہیں؟ السلام علیکم. جی کون بول رہے ہیں؟ ہم امام صاحب بول رہے ہیں بھلوائی سے. اچھا اچھا، امام صاحب کہاں سے؟ بھنڈواتی سے؟ ہاں فرمائیے. جی مجھے کچھ نہیں فرمانا ہے. یہ جو آپ کے ساتھ ہیں کیا نام ہے ان کا؟ عبد الرحمان پتہ نہیں کیا بولے تھے وہ اپنے آپ کو، کیا نام ہے ان کا؟ یوسف. نہیں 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 وہ یوسف بھائی نہیں، وہ جو دوسرے ہیں دیوبندی جو ہیں. ہاں عبد الرحمان. ہاں وہ یہ کہہ رہے تھے کہ کسی کافر کو بھی کافر نہیں کہنا چاہیے، کسی ہندو کو ہندو نہیں کہنا چاہیے. تو کیا یہ بات صحیح ہے؟ کسی حدیث سے یہ ثبوت دے سکتے ہیں؟ کوئی دلیل ہے کچی پکی آپ کے پاس؟ ایک منٹ آواز نہیں آ رہی کلیئر، باہر جا رہے ہیں ہم لوگ. ہیلو. ہاں ہاں بات ہاں کیا بول رہے تھے؟ یہ آپ کے عبد الرحمان صاحب یہ کہہ رہے تھے ہاں کہ کسی ہندو کو ہندو نہیں کہنا چاہیے، کسی مشرک کو مشرک نہیں کہنا چاہیے، کسی کافر کو کافر نہیں کہنا چاہیے. تو آپ کے پاس کوئی دلیل ہے اس طرح کی؟ سنیے، عبد الرحمان بھائی پڑھے لکھے نہیں ہیں، آپ ہم سے بات کریں. جی آپ ہی ان کی سے بات کر کو رہا ہوں. کر دیجیے. پہلے انہوں نے ہم کو جو بات کہی وہ آپ دھیان سے سنیے. انہوں نے آپ کو سلام کیا، آپ نے جواب نہیں دیا. نہیں دیا. تو جب آپ سے پوچھا گیا کہ آپ نے سلام کا جواب نہیں دیا تو آپ نے کہا کہ ہم کافروں کو سلام نہیں کرتے. میں نے یہ نہیں کہا، ریکارڈنگ موجود ہے، پوچھو. اچھا میں کیا نے کہا؟ میں نے ان سے یہ کہا تھا کہ جو بدعقیدے ہوتے ہیں یا بدعقیدوں کے ساتھ رہتے ہیں، ٹھیک ہے، ہاں میں بتاتی ایسے لوگوں کے سلام کا جواب نہیں دیتا ہوں، کیونکہ انہوں نے ہاں کہا تھا کہ میں دیوبندی ہوں. تو دیوبندیوں کے 4 اکابر جو ہیں کافر ہیں، اور ان کے کفر میں جو شک کرے ان کے کفر کو جانتے ہوئے وہ بھی کافر ہے. اچھا سنیے نا، اس جی کا مطلب ہے ہم لوگ بھی کافر ہی ہیں. کون؟ کھل کے بات کریے. ہاں کون لوگ؟ مطلب ہم بھی چونکہ دیوبندی ہیں. اب جی آپ جی. بولیے کہ ہم کافر ہیں یا ہاں تو مسلمان ہیں. اگر آپ تھانوی جی کے کفر کو جانتے ہیں، ننوتوی جی کے کفر کو جانتے ہیں، امیٹھوی جی کے سنیے کفر کو ہم بھی جانتے تو ہیں، گنگوہی جی کے کفر کو جانتے ہیں، اور جانتے ہوئے ان کے کفر کو سنیے ایک منٹ سب کو جانتے ہیں، تھانوی کو ہاں بھی جانتے ہیں، لیکن ہاں آپ کس بنا پر کافر کہہ رہے ہیں وہ بات واضح کیجیے. وہ بات ہاں پہلے بعد میں اس واضح کا ہوگی، تو میں آپ یہی کو تو کہہ جواب رہا دیا ہوں. کافر ہیں کہ یہ کافر نہیں ہے. اچھا اچھا اچھا. بولیے. ہاں سب سے پہلے آپ ہاں وہی کافر جو ہم ہیں تو آپ ہمیں کافر ہونے کی دلیل دیجیے. اچھا اچھا کافر ہم کس بنا پر ہوئے؟ اچھا. یہ بتائیے کہ آپ اپنے والد صاحب سے محبت کرتے ہیں یا نہیں؟ بالکل کرتے ہیں. کرتے ہیں یا نہیں؟ بالکل کرتے ہیں. اچھا اچھا. اپنے استاد سے؟ سب ہاں استاد سے بھی کرتے ہیں. اچھا اچھا. اگر میں آپ کے استاد کو کوئی گھٹیا بات بولوں آپ کو برداشت ہوگی؟ بالکل نہیں ہوگی. کیوں؟ کیونکہ وہ ہمارے استاد ہیں، معلم ہیں، جی ہمارے جی رہنما ہیں، رہبر ہیں. بالکل صحیح بولے. ہاں کیونکہ ان کے ذریعے سے آپ کو علم آیا ہے، انہوں نے آپ کو. بالکل. ہاں ماشاء اللہ. چلیے بڑی اچھی بات کہی آپ نے. اور اگر میں آپ کے والد کو جا کے برا بھلا کہوں آپ کے سامنے، آپ کے والد کو کچھ وہ بھی ناقابل برداشت ہے. آگے بولیے. اتنی جلدی ناقابل برداشت کر دیا آپ نے؟ بالکل. اگر کوئی ہمارے والد کو برا بھلا کہے ہاں. تو یقیناً ہم برداشت نہیں کریں گے. ارے تھوڑا بہت تو کر لیا کرو یار. آگے بولیے. ہم کو برداشت نہیں ہے کیونکہ انہوں نے ہم کو جنا ہے. اچھا آپ کے خاندان کے لیے اگر میں کوئی گھٹیا بات بولوں، آپ کے خاندان کی میں برائی کروں، آپ کے خاندان والوں کو گالی بکوں، تو خاندان والوں کے لیے تو سن ہی سکتے ہیں شاید. یہ 2 بات ہے یہاں. اچھا کیا؟ نبی کو بھی گالیاں دی گئی تو ہو سکتا ہے کہ ہم نبی کی سنت کو اگر دیکھیں تو برداشت کر سکتے ہیں. کیا نبی کو سمجھا نہیں. مطلب نبی کے لیے آپ برداشت کر لو گے؟ نبی نے درگزر کیا. ایک منٹ. نبی ہاں کو اگر کوئی گالی بکے تو نبی کے لیے برداشت کر لو گے؟ نہیں برداشت کریں گے. ابھی تو آپ بولے تھے نا کچھ ایسی کچھ، کیا بولے تھے آپ؟ سنیے ہم بولیں، آپ کیا بولیں؟ آپ بولیں گے اگر آپ کے والد کو اگر کوئی برا بھلا کہے تو آپ برداشت کریں گے؟ ہم کہیں ہم تو بولیں نہیں کریں گے. ہاں. آگے بولیے.
میں نے آپ کے خاندان والوں کے لیے کہا تھا، آپ اپنے خاندان والوں کے لیے برداشت کریں گے؟ کوئی ہمارے خاندان کو برا بھلا کہے ہم کیوں برداشت کریں؟ ہم اتنے بغیر ہاں اب آئی بات سمجھ میں، یعنی آپ غیرت مند ہیں، بالکل آپ اپنے خاندان والوں کے خلاف کچھ سننا گوارا نہیں کریں گے، نہیں کریں گے۔ مگر آپ کے نبی کی شان میں اگر کوئی گالی بکے، بدتمیزی بولے، کوئی آپ کے نبی کے علم کو جانوروں کے علم کی طرح بتائے معاذ اللہ، تو آپ اس کو برداشت کر لیں گے؟ آپ بولیے کہ کیا گالی دی، کس نے دی؟ تھانوی جی نے گالی دی، تھانوی جی نے میرے نبی کے علم کو معاذ اللہ جی نے اگر گالی دی ہوگی تو آپ سے پہلے ہم ان کو کافر کہیں گے، آپ پہلے گالی ثابت کیجیے۔ اچھا میں یہ کہہ سکتا نبی کی ہوں، شان کوئی گستاخی کرے ذرہ برابر بھی تو آپ ہاں سے پہلے ہماری انگلی اس پر اٹھے گی۔ اچھا ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، بڑی اچھی بات لگی آپ کی مجھے۔ کیا نام بتایا تھا آپ نے اپنا؟ میں امام صاحب ہوں بھلوائی کے۔ نہ نام کیا بتایا تھا آپ نے؟ نام بہت اکبر حسین۔ اچھا اکبر حسین صاحب جی، بڑی اچھی بات لگی مجھے آپ کی، بہت اچھا لگا یہ سن کر کہ اگر رسول اللہ کی شان میں کوئی توہین کرتا ہے تو آپ سے پہلے ہماری انگلی اٹھے گی۔ بہت اچھا لگا سن کے۔ بالکل اٹھے گی۔ ہاں ہلو بھائی جان، ابھی بات کرتا ہوں آپ سے جی۔ اچھا میں یہی ہوں کھود پہ، کیوں؟ ہاں بالکل نہیں آئیے، کل آگی۔ ہاں لگ تو جائے گا، مگر چلے جائیو، کیا فائدہ، چلے جائیو۔ ارے کافی خرچہ آ جائے گا، کئی سو روپے چلے جائیں گے۔ چلو ٹھیک ہے، میں بعد میں بات کرتا ہوں، بعد میں کروں گا۔ ہاں بھائی جناب، ہاں فرمائیے۔ آپ کی مجھے بڑی اچھی بات لگی اکبر صاحب کہ آپ نے کہا کہ رسول اللہ کی شان میں جو توہین کرتا ہے آپ سے پہلے ہم اٹھیں گے، ہماری آواز نکلے گی، ہماری آواز اٹھے گی۔ تو اگر میں آپ کے استاد کو یہ کہوں کہ آپ کے استاد کا علم تو جانوروں، پاگلوں، بچوں، درندوں کی طرح ہے، تو کیا آپ کو یہ اچھا لگے گا؟ آواز نہیں آ رہی کلیئر؟ بول رہا ہوں میں آپ کے استاد کے لیے جنہوں نے آپ کو علم دیا ہے، جنہوں نے آپ کو پڑھایا ہے، اگر میں ان کے لیے یہ بولوں کہ آپ کے استاد کا علم جانوروں، پاگلوں، بچوں، درندوں کی طرح ہے، تو آپ کو یہ سن کر اچھا لگے گا؟ اچھا کیسے لگے گا؟ انہوں نے ہم کو تعلیم دی اور ان کے بدولت ہم پڑھے، ہم کو خود اتنا علم ہے جانور سے زیادہ، تو ہمارے استاد کو کیوں نہیں ہوگا؟ جی تو یعنی برا لگے گا، یعنی توہین ہو گئی ان کی۔ بالکل بالکل۔ اچھا اگر میں یہ کہوں کہ آپ کا علم جانوروں، پاگلوں، بچوں، درندوں کی طرح ہے، تو آپ کو اچھا لگے گا؟ کیا نہیں کیسے اچھا لگے گا؟ نہیں لگے گا نا، کیونکہ یہ گھٹیا بات ہے، یہ توہین والی بات ہے، یہ گھٹیا بات ہے، توہین والی بات ہے، اس لیے اچھا نہیں لگے گا۔ ہاں ہم سمجھ رہے ہیں آپ کدھر جا رہے ہیں۔ ہاں تو جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے علم غیب کو جانوروں کے علم غیب سے تشبیہ دے، تو کیا یہ گستاخی نہیں ہے؟ کیا رسول اللہ کا علم غیب؟ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے علم غیب کو جانوروں کے علم غیب سے تشبیہ دی جا رہی ہے۔ بات سنیے ادھر، ہم لوگ میرا خود بیان ہوا پچھلے جمعہ، اگر نبی کا علم آپ سنیے، نبی کا علم سمندر سمجھیے اور سمندر میں انگلی ڈالیے اور انگلی میں جو قطرہ پانی کا ٹپکے گا وہ علم پوری دنیا کے پاس ہے، چاہے انسان ہو، جنات ہو، فرشتے ہوں، اور سمندر کا اتنے تھوڑے علم سے پوری دنیا کو دیا گیا اور میرے نبی کو سمندر کا سمندر دیا گیا ہے۔ بات کو سمجھیے۔ ماشاء اللہ، بہت اچھی بات آپ نے کہی ہے، بہت اچھی بات۔ نبی کی شان میں کہہ سکتا اور ہوں، یہ بات کیسے کہے کہ ایک نبی کا علم جانوروں سے کم ہو؟ یہ آپ لوگوں کا الزام ہے ہمارے اوپر۔ اگر یہ الزام ہے تو آپ مجھے سزا دیں، اور اگر الزام نہیں ہے تو ایسا کہنے والے پر کفر کا فتویٰ آئے گا یا نہیں آئے گا، یہ بولیے۔ ہاں بالکل آئے گا، سنیے کفر کا فتویٰ آئے گا نا، تو اب کتاب کا حوالہ بھی سن لیجئے۔ سن لیجیے، اب کتاب کا حوالہ بھی دیجیے اور پوری عبارت پڑھیے، کاٹ کے نہیں۔ جی ہاں تو سناؤں؟ ہاں سنائیے۔ تھانوی جی کی کتاب ہے، کتاب کا نام ہے حفظ الایمان۔ اس کتاب میں لکھا ہے کہ آپ کی ذات مقدسہ پر علم غیب کا حکم کیا جانا اگر بقول زید صحیح ہو تو دریافت طلب یہ امر ہے کہ اس غیب سے مراد بعض غیب ہے یا کل غیب۔ اگر بعض علوم غیبیہ مراد ہیں تو اس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ہی کیا تخصیص ہے؟ ایسا علم غیب تو جانوروں، پاگلوں، بچوں، درندوں کو بھی حاصل ہے معاذ اللہ، لعنت اللہ علی الکاذبین۔ بتائیے، لکھا ہے کہ ایسا علم غیب تو
हर बच्चे को, जानवर को, चौपाए को, पागल को, इन सब को हासिल है माज़ल्ला। क्या ऐसा ही इल्म है हमारे नबी का जैसा इल्म जानवरों को है, पागलों को है, बच्चों को है, दरिंदों को है? आगे सुनिए पहले मेरी हवाला गलत साबित करने वाले को 1 लाख रुपए का इनाम। सुनिए, एक मिनट पहले बात सुनिए। हवाला गलत साबित करने वाले को 1 लाख रुपए का इनाम, वरना आपके फतवे से आपके थानवी जी टंगे ऊपर कुफ्र के घाट उतर चुके हैं। बात सुनिए, इल्म गैब जो आप नबी के बारे में ये दलील आप पेश कर रहे हैं, आप नबी को इल्म मतलब ये आलिमुल गैब समझ रहे हैं? मैंने कब कहा? मैंने नाम ही कब लिया कि हमारे नबी आलिमुल गैब है? मैंने कब कहा? बताइए इस पूरी ऑडियो में अगर मैंने ये कहा हो कि हुजूर आलिमुल गैब है, अगर मैंने ये बोला हो तो आप दिखाइए मुझे। तो थानवी ने क्या लिखा, मौलाना थानवी ने क्या लिखा है? मुल्लाना थानवी जी ने आपके लिखा है कि आपकी जात मुक़द्दसा पर यानी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात पर इल्म गैब का हुक्म किया जाना, यानी इल्म गैब का अकीदा रखना। आप इल्म गैब समझते हैं किसको कहते हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह समझता हूँ। हाँ, इल्म गैब की तारीफ कीजिए आप। जी जी जी, उन बातों के जानने को गैब कहते हैं जो इंसान, आदमी लोग, हम तुम लोग आदि तौर पर अपनी अकल और अपने हवास से ना जान सकें, उसका इल्म ना मालूम कर सकें, जो हमें किसी भी तरह से उसका इल्म हासिल ना हो। यानी वो नबी जानते हैं, हम नहीं जानते, तो हमारे नबी जानते हैं मगर हम नहीं जानते उसको। अच्छा, नबी को जो इल्म गैब नबी बताते हैं वो खुद अपनी फहमो फरासत से ये अल्लाह ताला का अता किया हुआ है यार, अल्लाह ताला ने उनको अता किया है। अता किया है? हाँ, अल्लाह ताला ने अता किया है। रसूलुल्लाह को अता इल्म गैब है और खुदा को जाती इल्म है ना? खुदा का इल्म जाती है, रसूलुल्लाह का इल्म अताई है। वही तो हम भी कह रहे हैं कि नबी को जो इल्म दिया है वो खुदा ने दिया है, नबी को खुद से हासिल नहीं है। हाँ, तो जो चीज खुद से हासिल ना हो उसको गैब नहीं कहते। चलिए सबूत पेश कीजिए। मसलन सबूत पेश कीजिए, सबूत पेश कीजिए, सबूत। बात करने से पहले सबूत। मैंने अपनी बात कही, सबूत दिया, आप भी सबूत पेश कीजिए। नबी को खुदा ने नबूवत दी है। हाँ, तो अब खुदा नबी के मांगने पर दी है या अपनी खुदा ने अपने हाँ, तो खुदा ने नबी को नबूवत दी, तो क्या नबी नहीं है रसूलुल्लाह? बिल्कुल है। आपके कहने के मुताबिक। एक मिनट, तो जब रसूलुल्लाह को गैब का इल्म अता किया तो फिर बोलना पड़ेगा कि हाँ रसूलुल्लाह को गैब का इल्म हासिल है, वरना आपको ये भी मानना पड़ेगा कि एक मिनट, खुदा ने जो नबूवत की है वो खुद नबी ने मांग के लिया या खुदा ने अपनी मर्जी से उनको दिया है? खुदा ने अपनी मर्जी से, खुदा ने तो चुन लिया है ना, खुदा ने तो चुन लिया है ना। चुन लिया है कि नहीं खुदा ने? हाँ, तो आप गैब का इल्म अता करने के लिए भी गैब का इल्म अता। जन्नत को नहीं देखा है, दोज़ख को नहीं देखा है। देखिए बात लंबी ना कीजिए, तुमने थानवी जी को कुफ्र के घाट उतार दिया है, ठीक है? आपके थानवी जी कुफ्र के घाट उतार चुके हैं। यार गाली बक रहे हो यार, गाली बक रहे हो यार। ये क्या गुसल टूट गया तुम्हारा? मैंने बोला था कि तुम्हारे इमाम साहब का फिर से गुसल टूट जाए। हाँ जी, कौन साहब? हाँ, वो फोन काट दिए थे, वो मैं बोल रहा हूँ जी। इमाम साहब बोल। अच्छा, इमाम साहब बोल रहे हैं। तो आप ही तो बात कर रहे थे मुझसे। हाँ बोलिए, आवाज नहीं आ रही क्या? हाँ बोल रहा हूँ, आप ही तो मुझसे बात कर रहे थे। हम ही कर रहे थे। अच्छा, फिर क्या हुआ? वो काट दिए थे फोन। नहीं काटना चाहिए था ना, गुस्से में आ गए तो उसको बर्दाश्त नहीं हुआ, उसने काट दिया। हाँ, तो ऐसा नहीं करना चाहिए था ना यार आपको, इमाम साहब। हम थोड़ी किए यार। और किसने किया? बात तो मुझसे आप ही कर रहे थे। मोबाइल उनका था, वो लेके चले गए। अच्छा, हमसे बात मोबाइल है? हाँ, ये मेरा। अच्छा, और वो गोली वाली खल के कट्टे में वो गुलाबी कलर में है ना, वो भी एक कट्टा भी नहीं बिका है। बताइए अब क्या बताइए फिर अब क्या करना है, कैसे करना है? क्या करना है? बात ये चल रही थी कि आपका इल्म
हाँ اور آپ کے استاد کا علم اگر ہم نے ایسا بتایا جیسا جانوروں پاگلوں بچوں درندوں کا تو یہ گستاخی ہے. اگر کوئی رسول پاک سنیے صلی اللہ علیہ وسلم کے علم پاک کو علم غیب کو اتنا گھمائیے نہیں، ٹو دا پوائنٹ بات کریں. ہاں؟ سب سے پہلے مسلمان ہونے کے لیے کیا چیز شرط ہے بتائیے؟ ایمان کا ہونا شرط ہے، رسول اللہ کی محبت کا ہونا شرط ہے. ایک منٹ خاموش. محبت رسول کا ہونا شرط ہے، اگر محبت رسول دل میں نہیں تو مومن نہیں. بالکل. جو لوگ یہ کہتے ہیں معاذ اللہ کہ رسول اللہ کا علم غیب جانوروں کے علم غیب کی طرح ہے، جانوروں کے علم غیب کے جیسا ہے، تو وہ کیا مسلمان ہے آپ کے نزدیک؟ یہ بات کن کو کہا گیا ہے؟ آپ کو پہلے یہ پتا لگانا ہوگا. میں نے کہا پوری عبارت آپ حفظ الایمان اٹھائیے، اس کو پڑھیے. عبارت کوئی نہیں مانتے، پتہ نہیں صحیح ہے بھی کہ نہیں. ہم نے تو ارے کتاب نہیں پڑھی. بھائی آپ کتاب اٹھائیے، دیکھیے آپ کے کہنے کے مطابق. ایک منٹ. اگر کوئی شخص نبی کو خدا کے مقابلے میں لائے تو وہ پھر وہی بات، ہم نے کب خدا کے مقابلے میں لائے؟ ہم کب لائے خدا کے مقابلے میں؟ شان ہے. سنیے علم غیب کی شان ہے. آپ کے علم کو، آپ کے استاد کے علم کو اگر میں جانوروں کے علم کی طرح بتاؤں تو یہ توہین ہے. اور رسول اللہ کے علم کو اگر جانوروں کی طرح کوئی بتائے تو ایک منٹ خاموش. غسل ٹوٹ جائے گا تمہارا پھر سے. غسل ٹوٹ گیا تمہارا پھر سے. تم غسل کرنے گئے تھے، ویسے ہی بات کر لیتے تو بہتر ہی تھا. دوبارہ تم کو غسل کرنا پڑے گا. سنیے ادھر غسل. آپ نے گالی بکی، بدتمیزی کی، یہ مجھے اچھا نہیں لگا. میں نے گالی نہیں دی. تم نہیں بکی، تم نے گالی بکی تھی. تمہیں سے بات ہو رہی تھی، تم نے گالی بکی ہے. میں نے گالی بکی، تم نے گالی بکی ہے. بات کر لیجیے. بھائی جان عبد الرحمان نہیں تو انہوں نے دیا کیوں؟ نہیں اس کو نہیں دینا چاہیے. دیا کیوں؟ میں نے تو پہلے ہی بولا تھا نا غسل ٹوٹ جائے گا امام صاحب کا بھی. سنیے، علم غیب ہونا کس کی شایان شان ہے؟ خدا کی شایان شان ہے. اگر کوئی نبی کو خدا کے مقابلے میں لائے تو وہ گستاخ ہے یا رسول اللہ کو علم غیب حاصل ہے یا نہیں یہ بتائیے آپ. اگر کوئی خدا کے مقابلے میں نبی کو عالم الغیب سمجھے تو وہ مشرک ہے، کیونکہ ارے وہاں عالم الغیب کی تو بات ہی نہیں ہو رہی ہے. ایک منٹ موجود ہونا کس کی شان ہے؟ ایک منٹ ہمیں بتائیے. اگر یہاں غسل ٹوٹ گیا تمہارا، ٹھیک ہے جا کے غسل کرو. ٹھیک ہے پھیلا کے اس طرح جاؤ جا کے غسل کر لو. جا کے جاؤ. کوئی اگر نبی اگر جہاں موجود ہو، وہاں تمام نبی وہاں موجود، آدم سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک کسی کی جرت نہیں ہوئی وہاں میرا یہ کیا نام ہے مسجد اقصی میں امامت کرنے کی. اگر کوئی نبی جہاں موجود ہو وہاں آدم کو اجازت نہیں، نبی یہ نوح کو اجازت نہیں، ابراہیم خلیل اللہ کو اجازت نہیں. نبی اگر وہاں موجود ہو کوئی نبی جرت نہیں کر سکتا مصلی پہ کھڑے ہونے کی. اگر آپ نبی کو ہر جگہ حاضر و ناظر اور عالم الغیب سمجھتے ہیں، موجود مانتے ہیں، تو آپ مسجد میں مصلی پہ کیوں کھڑے ہوتے؟ آپ جواب دیجئے. اگر نبی کو عالم الغیب اللہ تعالیٰ جب دین لیتا ہے تو اپنے چھین لیتا ہے. ناظر ہے تو قرآن سنیے. قرآن سے ہم دلیل دیتے ہیں. قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یا ایھا الذین کیا ہے، یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی، کہ اے ایمان والو نبی کے سامنے اونچی آواز میں موجود ہو، اونچی آواز میں وہاں بات مت کرو. کیا ہے آگے آیت ہے وانتم لا تشعرون ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون، ورنہ تمہارے سارے عمل حبط کر لیے جائیں گے اور تمہیں شعور بھی نہیں ہوگا. اب آپ میری دلیل سنیے. اگر نبی یہاں موجود ہے، بات سنیے پوری، اگر نبی یہاں موجود ہے تو تم لاؤڈ اسپیکر پر مائک پر چیخ کے تم تقریریں بھی کرتے ہو، لوگوں کو گالیاں بھی دیتے ہو، اور بے شرم بھری گفتگو بھی، باتیں بھی ہوتی ہے، اور نبی کو موجود بھی مانتے ہو. تو بتاؤ ہم نبی کے گستاخ ہوئے یا تم؟ کیونکہ قرآن کہہ رہا ہے کہ اگر نبی کے سامنے تمہاری آواز ذرا بھی تم نے چیخا چلایا یا زور سے اگر بات کی تو تمہارے سارے عمل حبط کر لیے جائیں گے. پاگل ہو گیا. اگر ہر جگہ حاضر اور موجود ہے تو ہمیں بتائیے یا ہم ہوئے؟ نبی کی بیان بھی کس نے کی؟ ہم نے کی یا آپ نے کی؟ نبی اگر عالم الغیب، میری بات کا جواب دیجیے. اگر نبی عالم الغیب ہیں، سب سے پہلے تو علم غیب ہونا یہ کس کی صفت ہے آپ بتائیے ہمیں. پہلے تو میں یہ بتا دوں اللہ تعالیٰ چپ اب خاموش رہے امام. پہلے تو میں یہ ارے چپ نہ رہے، چپ. اتنی دیر سے میری بات سن رہا، چپ اب خاموشی سے سنو. ہاں اب دلیل دینے لگے. اللہ تبارک و تعالیٰ جب دین لیتا ہے تو عقلیں چھین لیتا ہے. ہاں پہلے تو یہاں عالم الغیب کی بات ہی نہیں چل رہی ہے. ہاں بولیے. پہلے تو یہاں عالم الغیب کی بات ہی نہیں چل رہی ہے، اور تھانوی نے عالم الغیب کو ہٹا کر جزئی علم کو مان کر، یعنی بعض علم کو مان کر جانوروں کے علم کی طرح تشبیہ دی ہے. سمجھا؟ کون آ رہا تھا؟ ارے فون کو اٹھا، ایک طرف کو رکھ، پہلے میری بات سن. اب ہاں تھانوی نے کل علم غیب نہیں مانا ہے، بعض مانا ہے، یعنی جزئی مانا ہے، اور اسی جزئی علم کو، اسی بعض علم کو، سمجھا؟ ہاں
کہتا ہے کہ اگر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بعض علوم غیبیہ مراد ہیں تو اس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ہی کیا تخصیص ہے، یعنی کیا خصوصیت ہے، کیا بڑائی ہے، ان کی کیا شان ہے اس میں. ایسا علم غیب تو جانوروں، پاگلوں، بچوں، درندوں کو بھی حاصل ہے. یہ کہتا ہے تمہارا تھانوی. یہ بات اس کا تو ہمیں عبارت ہم نے کتاب ہی نہیں پڑھی. تو آگے کھول کے دے. سنیے بریلی شریف کا، بریلی شریف جا اور اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ کے دربار میں جا کے وہاں کی کھاد چھان اور وہ آنکھوں میں لگا، روشنی آ جائے گی انشاءاللہ. نزدیک بات سنو. ابھی ہم جیسے بات کر رہے تھے علم غیب پر، تو وہی تو ہم آپ کو کہہ رہے ہیں کہ اگر تم بار بار عالم الغیب، حضور عالم الغیب نہیں ہے، حضور حاضر و ناظر نہیں ہے. ارے 36 موضوع کیوں چھڑ رہے ہو؟ ایک ہی موضوع پر بات کرو. اگر حاضر و ناظر بات کرنا ہے، وہی بات وہاں لوٹ، اگر حاضر و ناظر میں بات کرنا ہو تو اس میں بھی علم غیب ہونا کس کا خاصہ ہے، اسی بات پر تو بحث ہے کہ اگر کوئی نبی خدا کے مقابلے میں نبی کو لائے پھر تو یہ عبارت درست ہے. وہ نبی کو نہیں، وہ آپ کو سمجھانے کے لیے کہہ رہے ہیں. خدا کے مقابلے میں نبی کو لا کے کھڑا کر دیے. چالو ہے کیا ہے بھائی؟ ہیلو بولیے گا نہیں. ہیلو جی ہیلو بھائی جان. جی کون؟ عبد الرحمان صاحب بول رہے ہیں؟ ہاں اسی کا موبائل ہے، بات کریے. تو بات کر رہا ہوں. ہیلو. ہاں جی. گالی کیوں بک کے بھاگ گئے یار عبد الرحمان صاحب؟ گالی بک کے بھاگنے ایک بات بتائیے آپ. کافر، ادھر سنیے، بار بار کافر کریں تو ثابت کہاں کر پا رہے ہیں آپ؟ ارے جناب میں نے تو ثابت کر دیا جناب. گالی بک کے بھاگنے سے تھوڑی کام چلے گا جناب. وہاں ثابت کر دیا، بتلائیے نا ہم کو. ثابت کیا میں نے پہلے ہی کہا تھا کہ تم لوگوں کا غسل ٹوٹ جائے گا، سمجھے؟ نور حسن سے بات کر کے اچھے وہابی کا غسل ٹوٹ جاتا ہے. دیکھو یہی بات ہے نا، یہی الٹا بات کرنے سے تم لوگ مانو گے نہیں. تمہارے لیے اگر کوئی غلط بات کہی جائے تو تم کو برا لگتا ہے، مگر وہی بات اگر کوئی رسول اللہ کے لیے کہے تمہارا عالم تو تم برا نہیں مانتے ہیں. کیسے بے شرم آدمی ہو یار، کیسے بے شرم آدمی ہو، کیسے بے غیرت آدمی ہو یار. تمہاری حیا کہاں ڈوب کے مر گئی ہے؟ ادھر ہم سے بات کریے. تم سے یہ اس سے بات کراؤ، یہ جو گالی بک کے بھاگا ہے اسی سے میری بات کراؤ. گالی کیوں بکی اس نے؟ وہ نہیں ہے، چلے گئے. کہاں چلا گیا وہ؟ جب نمبر ہی اس کا ہے، میں نے اسی کے نمبر پہ کال کیا ہے. ہاں عبد الرحمان صاحب بات کریں گے. بات ہم عبد الرحمان صاحب نہیں بات کریں گے، ہم سے کریے. جب ان کو نہیں بات کرنی تھی تو پھر یہ گالی کیوں بک رہے؟ گالی نہیں بکنا چاہیے نا. گالی بکنے سے کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں یہ گالی بک کے؟ کیوں بار بار کال کاٹ کے بار بار کال کر رہے ہو؟ ہاں کیوں بار بار کال کاٹ کر، کیوں بار بار کال کاٹ رہے ہو، پھر کال کر رہے ہو، پھر کاٹ رہے ہو، پھر کال کر رہے ہو؟ آپ کی آواز نہیں آ رہی تھی، کاٹ دیے پھر لگائے. غسل کر لو جا کے، ٹھیک ہے؟ پھر سے دوبارہ سے آ کے بات کرو، دماغ ٹھنڈا کر لو، دماغ میں پانی ڈال لو، پھر آ کے بات کرو. چلیے، بہت شکریہ آپ کا.